أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز انتقام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله عليه يتوكل المتمكنون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل كيا الله بس نہیں اپنے بندے کو اور تجھ کو ڈراتے ہیں ان سے جو اس کے سوائے ہیں اور جس کو راہ بھلائے اللہ تو کوئی نہیں اس کو راہ دینے والا اور جس کو راہ سجائے اللہ تو کوئی نہیں اس کو بھلانے والا کیا نہیں ہے اللہ زبردست بدلہ لینے والا اور جو تو ان سے پوچھے کس نے بنائے آسمان اور زمین تو کہیں اللہ نے تو کہہ بھلا دیکھو تو جن کو پوچھتے ہو اللہ کے سوائے اگر چاہے اللہ مجھ پر کچھ تکلیف تو وہ ایسے ہیں کہ کھول دیں تکلیف اس کی ڈالی ہوئی یا وہ چاہے مجھ پر مہربانی تو وہ ایسے ہیں کہ روک دیں اس کی مہربانی کو تو کہہ مجھ کو بس ہے اللہ اسی پر بھروسہ رکھتے ہیں بھروسہ رکھنے والے تو کہہ اے قوم کام کیے جاؤ اپنی جگہ پر میں بھی کام کرتا ہوں اب آگے جان لوگے کس پر آتی ہے آفت کہ اس کو رسوا کرے اور اترتا ہے اس پر عذاب سدا رہنے والا ہم نے اتاری ہے تجھ پر کتاب لوگوں کے واسطے سچے دین کے ساتھ پھر جو کوئی راہ پر آیا سو اپنے بھلے کو اور جو کوئی بہکا سو یہی بات ہے کہ بہکا اپنے برے کو اور تو ان کا ذمہ دار نہیں خلاصہ تفسیر کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے خاص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے کافی نہیں یعنی وہ تو سبھی کی حفاظت کے لیے کافی ہے تو اپنے محبوب خاص بندے کے لیے کیوں کافی نہ ہوگا اور یہ لوگ ایسے احمق ہیں کہ حفاظت خداوندی سے تجاہل کر کے آپ کو ان جھوٹے معبودوں سے ڈراتے ہیں جو خدا کے سوا تجویز کر رکھے ہیں حالانکہ وہ خود بے جان عاجز ہیں اور قادر بھی ہوتے تو خدا کی حفاظت کے مقابلے میں عاجز ہی ہوتے اور اصل بات یہ ہے کہ جس کو خدا گمراہ کرے اس کا کوئی ہدایت کرنے والا نہیں اور جس کو وہ ہدایت دے اس کو کوئی گمراہ کرنے والا نہیں آگے خدا تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا ذکر کر کے ان کی حماقت کو ظاہر کیا گیا ہے کہ کیا خدا تعالیٰ ان کے نزدیک زبردست اور انتقام لینے پر قدرت رکھنے والا نہیں ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی صفت ناصریت بھی کامل اور بندے کی صلاحیت منصوریت بھی کامل اور جھوٹے معبودوں کا قدرت و نصرت سے عاجز ہونا بھی ظاہر پھر آپ کو ان باتوں سے ڈرانا حماقت نہیں تو کیا ہے اور عجیب بات یہ ہے کہ حق تعالیٰ کی قدرت کاملہ اور نصرت کے مقدمات کو یہ بھی تسلیم کرتے ہیں
چنانچہ اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا ہے تو یہی کہیں گے کہ اللہ نے. اس لیے آپ ان سے کہیے کہ بھلا جب تم اللہ کو تخلیق میں منفرد مانتے ہو تو یہ بتلاؤ کہ خدا کے سوا جن معبودوں کو پوجتے ہو, اگر اللہ مجھ کو کوئی تکلیف پہنچانا چاہے کیا یہ معبود اس کی دی ہوئی تکلیف کو دور کر سکتے ہیں, یا اللہ مجھ پر اپنی عنایت کرنا چاہے تو کیا یہ معبود اس کی عنایت کو روک سکتے ہیں. آگے ارشاد ہے کہ جب اس تقریر سے اللہ تعالیٰ کا کمال قدرت ثابت ہو جاوے تو آپ کہہ دیجئے کہ اس سے ثابت ہو گیا کہ میرے لیے خدا کافی ہے. توکل کرنے والے اسی پر توکل کرتے ہیں, اسی لیے میں بھی اسی پر توکل اور بھروسہ رکھتا ہوں اور تمہارے خلاف و انعام کی کوئی پرواہ نہیں کرتا. اور چونکہ یہ لوگ سب ان سب باتوں کو سن کر بھی اپنے خیال باطل پر جمے ہوئے تھے, اس لیے آپ کو آخری جواب کی تعلیم ہے کہ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر اس پر بھی تم نہیں مانتے تو تم جانو تم اپنی حالت پر عمل کیے جاؤ, میں بھی اپنے طرز پر عمل کر رہا ہوں. یعنی جب تم اپنے طریقے باطل کو نہیں چھوڑتے تو میں طریقے حق کو کیسے چھوڑوں. سو اب جلد ہی تم کو معلوم ہوا جاتا ہے کہ وہ کون شخص ہے جس پر دنیا میں ایسا عذاب آیا چاہتا ہے جو اس کو رسوا کر دے گا اور مرنے کے بعد اس پر دائمی عذاب نازل ہوگا. چنانچہ دنیا میں غزوہ بدر میں مسلمانوں کے ہاتھ سے ان کو سزا ملی, اس کے بعد آخرت کا دائمی عذاب ہے. یہاں تک تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو مخالفین کے خوف سے تسلی دی گئی. آگے آپ کو جو کفار اور عام خلق خدا کے ساتھ شفقت کی بنا پر ان کے کفر و انکار سے غم ہوتا تھا اس پر تسلی دی گئی کہ ہم نے یہ کتاب آپ پر لوگوں کے نفع کے لیے اتاری جو حق کو لیے ہوئے ہے, سو آپ کا کام اس کو پہنچا دینا ہے کہ جو شخص راہ راست پر آوے گا تو اپنے نفع کے واسطے, اور جو شخص بے راہ رہے گا تو اس کا بے راہ ہونا اسی پر پڑے گا. اور آپ ان پر مسلط اس طرح نہیں کیے گئے کہ ان کی بے راہی کی آپ سے باس پرس ہو تو آپ ان کی گمراہی سے کیوں مغموم ہوتے ہیں. معارف و مسائل. أليس الله بكاف عبده. اس آیت کا شان نزول ایک واقعہ ہے کہ کفار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو اس سے ڈرایا تھا کہ اگر آپ نے ہمارے بتوں کی بے ادبی کی تو ان بتوں کا اثر بہت سخت ہے, اس سے آپ بچ نہ سکیں گے. ان کے جواب میں کہا گیا کہ کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں. اس لیے بعض مفسرین نے یہاں بندے سے مخصوص بندہ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مراد لیا ہے. خلاصہ تفسیر میں اسی کو اختیار کیا گیا ہے اور دوسرے مفسرین نے بندے سے مراد عام لی ہے, اور آیت کی دوسری قرآت جو عبادہ آئی ہے وہ اس کی معید ہے, اور مضمون بہرحال عام ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے ہر بندے کے لیے کافی ہے. عبرت و نصیحت. وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِ, یعنی کفار آپ کو ڈراتے ہیں اپنے جھوٹے معبودوں کے غضب سے. اس آیت کو پڑھنے والے عموماً یہ خیال کر کے گزر جاتے ہیں کہ ایک خاص واقعے کا ذکر ہے جس کا تعلق کفار کی دھمکیوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے ہے, اس طرف دھیان نہیں دیتے کہ اس میں ہمارے لیے کیا ہدایت ہے. حالانکہ بات بالکل کھلی ہوئی ہے کہ جو شخص بھی کسی مسلمان کو اس لیے ڈرائے کہ تم نے فلاں حرام کام یا گناہ نہ کیا تو تمہارے حکام اور افسر یا جن کے تم محتاط سمجھے جاتے ہو تم سے خفا ہو جائیں گے اور تکلیف پہنچائیں گے, یہ بھی اسی میں داخل ہے کہ اگرچہ ڈرانے والا مسلمان ہی ہو اور جس سے ڈرایا جائے وہ بھی مسلمان ہی ہو. اور یہ ایسا عام ابتلا ہے کہ دنیا کی اکثر ملازمتوں میں لوگوں کو پیش آتا ہے کہ احکام الہیہ کی خلاف ورزی پر آمادہ ہو جائیں یا پھر اپنے افسروں کے عتاب و عقاب کے مورد بنے. اس آیت نے ان سب کو یہ ہدایت دی کہ کیا اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کے لیے کافی نہیں, تم نے خالص اللہ کے لیے گناہوں کے ارتکاب سے بچنے کا عزم کر لیا اور احکام خداوندی کے خلاف کسی حاکم افسر کی پرواہ نہ کی تو خدا تعالی کی امداد تمہارے ساتھ ہوگی.
زائد سے زائد یہ ملازمت چھوٹ بھی جائے گی تو اللہ تعالی تمہارے رزق کا دوسرا انتظام کر دیں گے. اور مومن کا کام تو یہ ہے کہ ایسی ملازمت کو چھوڑنے کی خود ہی کوشش کرتا رہے کہ کوئی دوسری مناسب جگہ مل جائے تو اس کو فوراً چھوڑ دے. اللہ يتوفى الانفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي